जी रब जाने दे हुसैन जाने रब जाने दे हुसैन जाने Oh,
پاک سرکار نماز پڑھا رہے ہیں سجدے کی حالت چ سن کے نماز پڑھا سرکار سجدے کی حالت چ گئے جس کڑی سجدے کی حالت چ گئے جناب سنین شریف ہیں دوویں برا صحابیوں سبھا شریف جو ہے پاک سرکار کی پشت مبارک سے بیٹھ کے فوراً وہی آ گئی میرے پیارے حبیب اونی دیر تک سجدوں سر نہیں چاننا جنہیں چر تک میرے حسین کی مرضی نہ ہو گئی سرکار نے 70 دفعہ سبحان ربی العلا وبحمدہ تسبیح کی تھی مالک کا ارشاد جڑا اس نے پاک رسول دے مطابق دی گل کی بابا سن فرمان نے مالک کی جڑی وہی آئی بیٹا حسین اج تہاڈے نانا جی نے تہاڈی وجہ تو 70 تسمیاں ادا کیتیاں مولا حسین مسرات فرمانے نے اما جی اج میرے نانے نے میرے واسطے 70 تسمیاں ادا کیتیاں نے کربلا وچ میں اپنے نانے دے دین تو 72 مارت میں حسین ہی نہیں آہ آہ فرمانے نے اتنی نماز پڑھ لے
ਤੇ